نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں امید کرتا ہوں آپ حضرات خیریت سے ہوں گے آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر مختلف پھل دیکھنے یا کھانے کے حوالے سے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر مختلف قسم کے پھل دیکھے ہیں یا کھائے ہیں تو ان کی تعبیریں ان کی صورتیں بھی مختلف ہیں اور ہر صورت کی علیحدہ تعبیر ہے مثلا کسی آدمی نے خواب کے اندر پھل دیکھے یا پھلدار درخت کو دیکھا یا پھلدار باغ کو دیکھا یا پھلوں کے ذخیرے کو دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر میٹھا پھل کھایا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر مرجھایا ہوا پھل دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر کڑوا پھل کھایا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر ترش پھل کھایا انگور کو کھایا انار کو کھایا امرود کو کھایا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر آم کو کھایا یا سیب کو کھایا یا کیلے کو کھایا اور اس طرح کی ملتی جلتی اور بھی بہت ساری صورتیں ہیں جن صورتوں میں خواب کے اندر پھلوں کو کھایا جاتا ہے یا دیکھا جاتا ہے اگر آپ حضرات ان تمام خوابوں کی تعبیر جاننا چاہتی ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ ان تمام خوابوں کی تعبیر اچھی طرح آپ کو سمجھ آ سکے اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آسانی سے آپ تک پہنچ سکے اب ہم چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر پھل دیکھے تو یہ خواب دلالت کرتا ہے شادی کے اوپر اگر شادی نہیں ہوئی تو شادی کے اوپر یہ خواب دلالت کرتا ہے اگر انسان شادی شدہ ہے تو اس کو کوئی اور خوشی ملے گی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر پھلدار درخت کو دیکھا اور پھل بھی لگے ہوئے ہیں تو یہ خواب سکون راحت آرام کے اوپر دلالت کرتا ہے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر پھلدار درختوں کا باغ دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو دولت ملے گی اختیارات ملیں گے کاروبار کے اندر ترقی ملے گی آرام اور راحت والی زندگی گزارے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر پھلوں کا ذخیرہ دیکھا یعنی میز کے اوپر یا ٹوکری کے اندر یا دسترخوان کے اوپر مختلف قسم کے پھل دیکھے ہیں انگور انار امرود آم یعنی یہ مختلف قسم کے پھل پڑے ہوئے ہیں ذخیرہ ہے اور کافی سارے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غیب سے مال ملے گا آرام راحت سکون والی زندگی گزرے گی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ اس نے میٹھا پھل کھایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اولاد خوبصورت اور عقل مند پیدا ہوگی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ مرجھایا ہوا پھل دیکھا ہے ہر کام میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا اور ہر معاملات میں نا امیدی ہوگی رنج اور غم پہنچے گا ایسے آدمی کو صدقہ خیرات کرنا چاہیے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ اس نے کڑوا پھل کھایا ہے تو یہ خواب دلالت کرتا ہے کاروبار کے اندر نقصان آئے گا اور بد مزاجی پیدا ہوگی اور بد مزاج اولاد پیدا ہوگی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر دیکھا کہ اس نے ترش کھٹا پھل کھایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اولاد سے کوئی نہ کوئی تکلیف پہنچے گی پریشانی اٹھائے گا اور نقصان اٹھائے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر انگور کو کھایا ہے تو یہ خواب دلالت کرتا ہے نعمت برکت اور کاروبار کے اندر فائدہ پہنچنے کے اوپر اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر انار کھایا ہے تو یہ خواب دلالت کرتا ہے انار یہ خواب دلالت کرتا ہے حسین عورت کے ملنے کے اوپر اور مال ملنے کے اوپر اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر امرود کو کھایا ہے تو یہ خواب دلالت کرتا ہے اس بات کے اوپر کہ مال حلال ملے گا اور خوشی ملے گی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر آم کھایا ہے تو کاروبار کے اندر ترقی ملے گی اور غیب سے مدد پہنچے گی پریشانی دکھ تکلیف ختم ہوں گے ان سے نجات ملے گی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر سیب کھایا ہے تو اس خواب کی دلیل یہ ہے کہ بزرگی ملے گی عزت ملے گی آرام اور راحت اور سکون والی زندگی ملے گی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر کیلا کھایا ہے تو ہر معاملات کے اندر فتح ملے گی اور دولت اور آرام اور راحت کی علامت ہے اگر آپ بھی ہم سے کوئی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں یا بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں و
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته।